إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما حمد و ثنا کبریائی بڑائی تعریف توصیف اکیلے وحدہ لا شریک کے لیے اللہ کی رحمتیں و برکتیں نازل ہوں انبیاء کرام پر خصوصاً آخری نبی پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر صحابہ کرام پر اور قیامت تک آنے والے مومنین پر بزرگوں دوستوں اسلامی بھائیوں ہم تمام دنیا اور آخرت کی کامیابی چاہتے ہیں نقصان اور خسارہ سے بچنا چاہتے ہیں لیکن اصل کامیابی یہ ہے کہ انسان جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے تو اصل وہ کامیاب شخص ہے حقیقی معنوں میں کامیاب شخص ہے قرآن حکیم میں اللہ رب العالمین نے یہی اسی کو اصل کامیابی قرار دیا فرمایا فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز کہ جس شخص کو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا فقد فاز تو یقیناً وہ کامیاب ہو گیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی ڈائریکٹ جنت میں نہیں جا پا رہا ہے یا سرے سے جنت میں نہیں جا پا رہا ہے تو وہ کامیاب نہیں یعنی تھوڑا سا بھی اگر جہنم میں جانا پڑ جائے اور اس کے بعد پھر اللہ رب العالمین اپنے رحم و کرم سے نکالے کلمہ توحید کی وجہ سے ایمان کی وجہ سے تو وہ جنت میں داخلہ تو ہو سکتا ہے لیکن حقیقی کامیابی وہ نہیں کیوں
عذاب سزا ملنے کے بعد ہم کو بلایا گیا ہے. تو ہماری اور آپ کی تمام لوگوں کی یہی کوشش ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس طریقے سے ہمارے ساتھ معاملہ فرمائے کہ جہنم سے بچا لے اور جنت میں داخل کر دے. اسی کی فکر ہونی چاہیے, اسی کی کوشش ہونی چاہیے. اور الحمدللہ ہم میں سے ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی جن کے دل میں یہ خواہش ہے کہ ہم وہ کام کریں جس کی وجہ سے جنت میں چلے جائیں, ہم ایسے کام نہ کریں جن کی وجہ سے ہمیں جہنم میں جانا پڑ جائے. اور بسا اوقات وہ کچھ ایسے نیک اعمال بھی کرتے رہتے ہیں لیکن کچھ دنوں کے بعد, چند دنوں کے بعد, تھوڑے لمحے کے بعد پھر وہ دوبارہ برائی کی طرف چلے جاتے ہیں, اچھائی کو چھوڑ دیتے ہیں, جنت والا راستہ چھوڑ دیتے ہیں, جہنم والا راستہ اختیار کر لیتے ہیں, جنت والے اعمال ترک کر دیتے ہیں اور جہنم والے اعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ انسان چاہتا ہے, خواہش ہے, تھوڑی کوشش بھی کی ہے لیکن پھر بھٹک رہا ہے. اس لیے ہمیں یہ چاہیے سب سے بڑی چیز کہ ہمیں اللہ رب العالمین سے ہمیشہ اس کے لیے دعا کرتے رہنا چاہیے. آپ سورہ فاتحہ پڑھیے, اللہ رب العالمین نے ایسی جامع سورت نادر فرمائی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر رکعت کے اندر, نماز کے ہر رکعت کے اندر اس کو پڑھنے کا حکم دیا گیا. اور آپ نے فرمایا کہ ہر بیماری کا یہ علاج بھی ہے. اس میں ایک آیت کریمہ آتی ہے جو بار بار ہم کو ریپیٹ کرتے ہیں, کیا؟ اہدنا الصراط المستقیم. اے ہمارے رب ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے دے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کو ہدایت نہیں ملی تھی اس لیے ہم ہدایت طلب کر رہے ہیں, بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہدایت ملی ہے الہٰ اسی کو ہمیشہ باقی رکھ, اسی راستے پہ ہمیں آگے بھی چلاتے رہ. ابھی ہم نے نیک عمل کر لیا ہے, آگے بھی ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق دے. یہ اہدنا الصراط المستقیم. پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا ایمان, آپ کا تقویٰ, آپ کی عبادت, اس میں کوئی شک نہیں کہ سب سے اعلیٰ درجے کی تھی. اور آپ سیدھے راستے پہ چل رہے تھے, بھٹکنے کا بھی کوئی امکان نہیں تھا. لیکن اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا کثرت سے کیا کرتے تھے, وہ کیا؟ یہی, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے, میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ. یعنی ابھی ہمارا دل ہے کہ ہم نماز کے لیے آئے ہیں, ابھی ہمارے دل میں یہ ہے کہ ہم عبادت کے لیے آئے ہوئے ہیں, ہم اللہ کے ذکر کے لیے آئے ہوئے ہیں. تو اللہ رب العالمین, لوگوں کا دل اللہ رب العالمین کی دو انگلیوں کے درمیان ہے, وہ اس کو الٹتا پلٹتا رہتا ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اعلیٰ ایمان, بہترین عمل اور سب سے بہترین تقویٰ, گمراہی کا کوئی خطرہ نہیں ہے, اس کے باوجود ہمیشہ یہ دعا کیا کرتے تھے, یا مقلب القلوب, اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے, میرے دل کو جو پلٹنا تو دین ہی کی جانب پلٹنا, یعنی دین ہی پر باقی رکھنا. یہ دعا ہمیں اور آپ کو کرنا چاہیے. کتنے ایسے مواقع آتے ہیں کہ ہم دین کی طرف آئے اور اس کے بعد پھر پلٹ جاتے ہیں, دینی عمل ہم نے کیا پھر گمراہی پہ چلے گئے, اپنے کاروبار میں لے کر کے, اپنے گھروں میں لے کر کے, معاشرے میں چل کر کے, عبادت کو لے کر کے, ہر معاملے میں بہت اچھے اچھے کام ہم کرتے ہیں لیکن وقت ہی رہتا ہے, اس کے بعد پھر وہ چھوڑ دیتے ہیں, برائی کی طرف آ جاتے ہیں. تو ہمیں ہمیشہ یہ دعا کرتے رہنا چاہیے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے, میرے دل کو اپنے دین پر قائم رکھ, جنت والے راستے پہ قائم رکھ, ایسے کام پر ہمیں ہمارے دل کو باقی رکھ جس کی وجہ سے ہم جنت میں چلے جائیں اور جہنم سے بچ جائیں. یہ دعا ہمیں کثرت سے کرنی چاہیے. عربی میں تو عربی, اور عربی نہیں ہے تو اردو میں کیجیے, کیا ہے؟ دلوں کو الٹنے پلٹنے والے, ہمارے دلوں کو اپنے دین پر باقی رکھ, ثابت رکھ, صراط مستقیم پر ہمیں باقی رکھ, ہدایت پر ہمیں باقی رکھ, زلالت سے بچا لے, گمراہی سے بچا لے. پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل سے ہمیں پیغام ملتا ہے کہ ان کا معاملہ تو سب سے اعلیٰ تھا, گمراہی کا خطرہ بھی نہیں تھا, اور ہمارا اور آپ کا معاملہ کچھ زیادہ ہی خراب ہے, گمراہی کا بھی خطرہ ہے, اس پیمانے کا ہمارا جو ہے ایمان بھی نہیں ہے, اتنا بہترین عمل بھی ہم نہیں کر پا رہے ہیں, وہ تقویٰ بھی نہیں ہے. تو ہمیں زیادہ ڈرنا چاہیے کہ کہیں ہم گمراہ نہ ہو جائیں.
ہمیں زیادہ ڈرنا چاہیے کہیں ہم بھٹک نہ جائیں، ہمیں زیادہ ڈرنا چاہیے کہ کہیں اللہ رب العالمین ہمیں اس راستے میں نہ ڈال دے جو جہنم کا راستہ ہے، جس کے بعد جو ہے وہ ہم کو عذاب ملنے والا ہے۔ پھر اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں فرمایا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب۔ نیک لوگوں کی مثال، اہل علم کی مثال، اہل ایمان کی مثال اللہ رب العالمین دیتا ہے۔ ان کا معاملہ یہ ہے کہ فلاں فلاں کام کرتے ہیں، اور فلاں فلاں کام کرنے کے ساتھ ساتھ ایک دعا ہمیشہ کرتے رہتے ہیں، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه۔ اے ہمارے رب، تو نے ہمارے جب ہمیں ہدایت دے دی ہے تو ہدایت کے بعد ہمیں گمراہی سے بچا لینا۔ ہمارے دلوں میں ہدایت دی ہے تو میرے دل کو ہدایت سے گمراہی کی طرف مت پھیرنا۔ انک انت الوہاب، تو بہت عنایت کرنے والا ہے۔ مسلمانوں، کہنا یہ ہے کہ ہم ہیں یا آپ ہیں، کوئی بھی کسی بھی معیار کا شخص ہے، عالم ہے غیر عالم ہے، عورت ہے یا مرد ہے، بچے، تمام لوگوں کے لیے ایک ہی معاملہ ہے کہ اپنے آپ کے لیے ہدایت کی دعا برابر کرتے رہیں۔ کتنے بھی نیک اعمال کر لیں، کتنے بھی ہم روزے رکھ لیں، کتنے بھی دین کے کام کر لیں، لیکن کبھی مطمئن نہ ہو کہ ہم تو جنت کے راستے پہ چل پڑے ہیں، اب جنت پہ پہنچ ہی جائیں گے۔ کیوں؟ آگے خطرہ ہے، خدشات ہیں کہ کہیں گمراہ نہ ہو جائیں، گمراہی کے راستے میں نہ چلے جائیں۔ اس سے بچنے کے لیے، اور یقیناً ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں غور کریں تو سیدھے راستے پہ چلتے چلتے بھٹک جاتے ہیں، نیک اعمال کرتے کرتے برائی کی طرف چلے جاتے ہیں، اچھے اعمال کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اس لیے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه، اس طرح کی دعا اللہ رب العالمین سے کریں تاکہ اللہ رب العالمین ہمیں گمراہی سے بچائے اور اللہ رب العالمین ہمیں ہدایت ہی باقی رکھے۔ الہ العالمین، کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق دے، ہمیں کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا۔ الہ العالمین، ہم تمام کو ہدایت دے اور ہدایت پر ہی باقی رکھ۔ الہ العالمین، ہمیں جنت کے راستے پہ چلا، جہنم کے راستے سے بچا، ایسے اعمال کرنے کی توفیق دے جس سے تو خوش ہوتا ہے، اور ایسے اعمال سے بچا جس سے تو ناراض ہو جاتا ہے۔ الہ العالمین، ہم لوگ کیسے بھی ہیں، تیرے بندے ہیں، فکر ہے یا نہیں ہے، الہ العالمین ہمارے اندر جنت میں جانے کی فکر پیدا فرما دے۔ الہ العالمین، ہمیں تھوڑا محنت کرنے کے توفیق عطا فرما دے۔ الہ العالمین، دنیاوی مصروفیات ہیں، الہ العالمین اس سے ہٹ کر کے بھی ہمیں آخرت کے بارے میں سوچنے کی توفیق عطا فرما دے۔ الہ العالمین، ہم گمراہی کے راستے پہ چل پڑتے ہیں، الہ العالمین وہ تمام راستے ہم سے بند کر دے، ہم ادھر نہ جا پائیں، بلکہ اہدنا الصراط المستقیم، جنت والے راستے پہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین، جو مقروض ان کے قرض کی ادائیگی فرما، جو مریض ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ الہ العالمین، جو فوت ہو چکے ان کی مغفرت فرما دے۔ الہ العالمین، ان کی قبر کو نور سے بھر دے، ان کو قبر کو جنت کی کیاری بنا دے، جنت میں داخل فرما دے۔ الہ العالمین، جو لوگ با حیات ہیں ان کو ہر طرح کے فتنے سے، فساد سے، بیماری سے الہ العالمین تو محفوظ رکھ، اس طرح کے آفات بلیات، اور الہ العالمین جو وبا آئی ہوئی الہ العالمین اس سے ہم تمام کو نجات عنایت فرما۔ الہ العالمین، جب تک زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ، اور جب موت دے تو ایمان پر دے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔